عظیم حکمران اور ہمارے مقدس خدا جنہوں نے اس بنجر زمین کو زرخیز کیا اے بھڑکتی آگ کے خدا میرے کتنے ہی سپاہیوں نے اپنے خون سے سراب کیا جس زمین کو ہمیں ہماری قربانیوں کے اس زمین کو ہمارے لیے ہمارا وطن بنا دے چنگیز خان کے رستے پر چلنے والے میرے بہادر سپاہیوں چیر ڈالیں گے انہیں انتقام لینا ہے ہمیں اپنے خون کا انتقام لینا